السلام علیکم ناظرین، یہ وہ ہے کیمپ، تمبو وغیرہ لگے ہیں جہاں پہ کل براتوں کا استقبال کیا جائے گا۔ یہ دیکھ رہے ہیں اس سائڈ پہ، یہ لیڈیز کے لیے انتظام کیا گیا ہے علیحدہ، بہت اچھے طریقے سے یہ کیٹرنگ کا کام کیا گیا۔ اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا پورا دوست احباب سارے اپنی اپنی ڈیوٹیوں کو اچھی طرح سے نبھا رہے ہیں۔ یہ دو پنڈال ہیں، یہ ادھر لیڈیز والا پورشن ہے اور یہ جینٹس والا پورشن ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس وقت ناظرین آپ کیمرے پر دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا شادیوں کا سامان ہے، جو کہ راجن پور میں 50 بچیوں کی اجتماعی شادی کی تقریبات کل سے شروع ہو رہی ہیں فاضل پور میں، اور ان شادیوں کا اہتمام پیر طریقت رہبر شریعت حضور خواجہ صوفی محمد انور مدنی صاحب مدینہ شریف والے کر رہے ہیں۔ ان کی زیر سایہ ہر سال ان تقریبات کا انتظام کیا جاتا ہے۔ یہ 50 شادیاں بامقام فاضل پور، جو کہ آپ یہ سکرین پر دیکھ رہے ہیں، گورنمنٹ ہائر اسکول فاضل پور ضلع راجن پور میں۔ اور اس وقت ہمارے کافی سنگی کام کر رہے ہیں، جن میں ہمارے بزرگ ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں، الطاف صاحب۔ اب ہم ان سے پوچھتے ہیں۔ جی ہاں جی الطاف صاحب، کیا حال ہے؟ سارے ٹھیک ہو؟ اللہ کا احسان بھائی۔ ہاں جی سنائیں، پھر کام شام ہو رہا ہے؟ جی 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 ہو رہا ہے۔ چلیں اچھی بات ہے جی، صحیح بات۔ یہ ناظرین جہیز، یہ وہ سامان ہے جو بچیوں کو تحفے کے طور پر دیا جاتا ہے، جن میں یہ ایک ہاٹ پاٹ سیٹ ہے، اور یہ نیچے ہے جی ڈنر سیٹ، اور اس کے بعد یہ آ جاتا ہے صندوق، پھر یہ سلائی مشین، پھر یہ ٹیبلیں، دو چھوٹی ٹیبلیں، ایک بڑی ٹیبل، اور چار کرسیاں، اور ساتھ یہ چار پائیاں بھی، دو دو چار پائیاں ایک بچی کو دی جاتی ہیں۔ یہ اب ہمارے سارے دوست سنگی جو ہیں کام کر رہے ہیں۔ اب یہ ہمارے شاہ صاحب جو ہیں ماشاءاللہ، ضمیر زادی شاہ صاحب بھی اپنی جو ہے ڈیوٹی کو بڑے اچھے طریقے سے نبھا رہے ہیں۔ ناظرین یہ اب آپ دیکھ رہے ہیں شادیوں کا سامان، یہ تقریب جو کل صبح شروع ہوگی، جس میں 50 بچے اور بچیاں ہیں، جو سیلاب زدگان اور غریب لوگ اس علاقے کے ہیں وہ ادھر۔ یہ اب دیکھ رہے ہیں آپ، سامان کی تیاری میں مصروف ہیں سارے ہمارے حلقہ اب آپ کے دوست وغیرہ سنگی ہمارے جو ہیں وہ کر رہے ہیں اس کا انتظام۔ اب ہم چلتے ہیں جہاں پہ سامان اور تیار کیا جا رہا ہے، جن میں سٹینڈ والے پنکھے بھی ہیں۔ یہ جی کیا ہے جی وکاس بھائی؟ مردانہ سوٹ ہے، صحیح۔ یہ جی ہمارے پیرے طریقہ رہبر شریعت حضور خواجہ صوفی محمد انور مدنی صاحب مدینہ شریف والے، ان کے زیر سایہ یہ اہتمام کیا جا رہا ہے، اور ان کی زیر نگرانی وہ خود اس ٹائم موجود ہیں پنڈال میں۔ اور اب ہم ذرا سامان کی تفصیل کے لیے، یہ ہمارے قدیر بھائی بھی جو ہیں بڑی محنت کر رہے ہیں صبح سے جو ہے نا اپنا جا۔ اب الطاف صاحب ہمیں آپ ذرا سامان کی تفصیل بتائیں گے؟ جی جی، اب ہم اپنے بہت بزرگ ہمارے جو ہے نا الطاف صاحب کے پاس آ گئے، ان سے سامان کی تفصیل پوچھتے ہیں۔ جی سر۔ جی الطاف بھائی، کیا کیا سامان میں ادھر جو ہے بچی کو؟ بچیوں کو جی ایک پیٹی ہے، ایک صندوق ہے، صحیح، ایک پلاسٹک کا برتن کا سیٹ ہے، ایک دوجا ہاٹ پاٹ کا سیٹ ہے، صحیح، ایک سلائی مشین ہے، ہاں جی، فرنیچر ہے، چار کرسی ہیں، ہاں جی، اور دوجا چار کرسی ہیں، دو تپائی ہیں، ایک ٹیبل ہے، صحیح، اور گدے وغیرہ بھی، بستر سوٹ وغیرہ،
تین دو چار پائیاں ہیں, تین تین رضائی ہیں, تین تین گدے, دو تکیے اور ایک سلائی مشین ہے, اور پنکھا بھی اسٹینڈ والا ہے, استری ہے, ایک پنکھا ہے اسٹینڈ والا. صحیح صحیح. اور اس کے بعد اگلی شادیاں کہاں پہ ہیں جو بقایا شادیاں؟ اس دفعہ ہمارے یہاں ہمارے پورے مرشد اپنے گاؤں میں موڑکنڈے میں 101 بچی کی شادی وہاں پہ کریں گے, جی جی, 50 کی راجن پور فاضل پور, وہاں پہ بھی بچیوں کو یہی سامان دیا جائے گا, یہ پورا سامان ملے گا, گھریلو پورا سامان ان کو ملتا ہے. جی صحیح بھائی, یہ کام آپ خود اپنے ہاتھوں سے کر رہے ہیں؟ جی ہاں. چلیں اچھی بات ہے. اے حضور, جی حضور, ناظرین اب ہم جا رہے ہیں یہاں پہ, یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسٹینڈ والے پنکھوں کی تیاری میں سب دوست مصروف ہیں, جن میں دلشاد صاحب بھی پیش پیش ہیں, اور یہ ہمارے شاہ صاحب آ گئے ہیں. جی ضمیر زادی شاہ صاحب, شاہ صاحب کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہیں, خیریت ہے جی؟ ہاں جی, سنائیں کیا ہو رہا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, بابا جانی نے جو مشن اٹھایا ہوا اس پاک ذات کا احسان ہے کہ ہم لوگ اس مشن کا حصہ ہیں. بالکل صحیح, صبح سے کام وغیرہ کر رہے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ کا. کیا کیا سامان کیا کیا دے رہے ہیں ذرا تھوڑا سے بتائیں نا. جو ویسے تو سامان کی خاصی تفصیلات ہیں, لیکن یہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ یہ وہ جائے نماز ہیں جن پر انشاءاللہ آج سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت عقد میں بندھنے والا جوڑا نمازیں ادا کیا. جی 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 صحیح ہے. اب ہمارے پاس وسیم خان صاحب بھی کھڑے ہیں. ہاں جی وسیم بھائی, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں, سنائیں تیاریاں جا رہی ہیں ساری, کیا کیا سامان دیا جا رہا ہے آپ بتائیں گے تھوڑا سا ہمیں ذرا. ضروریات زندگی کا تقریباً ہر سامان صحیح ہمارے بابا جانی کے کرم سے, جتنی بھی شادیاں ہو رہی ہیں ہماری بہن کی, بالکل سب کو دیا جا رہا ہے. جی جی, مطلب ان کے لیے ایسا سامان ہے کہ فی الوقت ان کے بازار سے کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی. جی ان شاء اللہ, شکریہ جی. اب آپ کام شام کریں اپنا. اب ہم جی یہ سیکشن آ گیا ہمارا جہاں پہ یہ پنکھے تیار کیے جا رہے ہیں, جہاں حافظ احسن صاحب ہیں اور اپنا شاہد صاحب ہیں اور بھی بھائی ہیں. ادھر یہ اپنا محمد علی صاحب ہیں, موڑ کھنڈے سے آئے ہیں جی. یہ جی علی صاحب ہیں جی, ذکر والے جی, بڑی محنت کر رہے ہیں, یہ تھکے ہوئے ہیں صبح سے جو ہے نا. اچھا یہ ذرا وسیم بھائی جائے نماز سیدھا کرے نا. ناظرین یہ جائے نماز ہے, جو جائے نماز بھی دیا جا رہا ہے ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں آپ. اور وسیم خان صاحب ہمارے بڑے خلیفہ بھی ہیں حضرت صاحب کے, اور بڑی محبت والے بھائی ہیں, اپنے ہاتھوں سے کام کروا رہے ہیں جی صبح سے, اور کر رہے ہیں. اور یہ ہمارے پیارے بابا جانی خواجہ صوفی محمد انور مدنی صاحب جو اپنی زیر سرپرستی موجود ہیں اس وقت پنڈال میں, سب دوستوں سے جو ہے کام وغیرہ کروایا جا رہا ہے, اور سب دوست زور و شور سے شوق سے محبت سے کام کر رہے ہیں سب دوست مل کے. یہ 50 بچیوں کے شادیوں کے تحفے تحائف ہیں, جن میں گھر کا مکمل سامان, جس میں برتن پلاسٹک کے بھی ہیں, سٹیل کے بھی ہیں, واشنگ مشین, اپنا یہ سلائی مشین ہے, اسٹینڈ والا پنکھا ہے, بڑی ٹیبل ہے, دو چھوٹی ٹیبلیں, چار کرسیاں, ایک پیٹی, ایک ٹرنک, اپنا ڈنر سیٹ, ہاٹ پاٹ سیٹ, اور جائے نماز بھی دیے جا رہے ہیں. یہ جی ہمارے شکیل بھائی ہیں, اچھرے کے ہیں, بہت اچھا سنگی ہیں ہمارے محبت والے. یہ میرا خیال ہے شکیل بھائی آپ کیا تقسیم کر رہے ہیں جی؟ یہ جینٹس ہیں یا لیڈیز ہیں؟ کتنے سوٹ رکھ رہے ہیں ایک سیٹ میں؟ دو مردانہ سوٹ ہیں. چلیں ٹھیک ٹھیک صحیح. جی جی ضروری ہے جی, یہ ری انسپیکشن کر رہے ہیں جی ہمارے بھائی وسیم خان صاحب. بالکل صحیح بات. ایک جائے
جن کا مدینہ شریف سے تعلق ہے اور یہ مدینہ شریف کا ہی لنگر ہے جو یہاں پہ تقسیم کیا جا رہا ہے. آنے والے تمام مسلمانوں کو میں اپنے پیر صاحب سے جانب سے اور تمام لاہور سے آئی ہوئی پیر اور یہاں کے فاضل پور کے جو ہمارے یہاں چیف سیکرٹری ہیں جناب ڈاکٹر شکان پٹھان ان کی طرف سے ہم تمام آنے والے مسلمانوں کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. فضل کرے تے بخش پاوا تیری شان یار تیری ذات تیری خدایا ساڈے بخش پاوا.